युक़ातिलून फ़ी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस। हमारे दुश्मन ये जान लें कि पाकिस्तान के खिलाफ आइंदा किसी भी मुहिम जोई की कोशिश की गई तो इस बार जंग के असरात महदूद नहीं बल्कि इंतहाई वसी, खतरनाक, दूर रस और तकलीफदेह होंगे। जंग में होने वाले जानी और माली नुकसान की कीमत दुश्मन आने वाले वक्तों तक चुकाता रहेगा। हम हर बेगुनाह पाकिस्तानी के खून का बदला लेंगे और दहशतगर्दी के खिलाफ ये जंग आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक जारी रहेगी। GHQ में मार्का हक की याद में मुनक्किद की गई खुसूसी तकरीब से खिताब करते हुए चीफ ऑफ आर्म फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि दुश्मन जान ले, पाकिस्तान के खिलाफ आइंदा मुहिम जोई के असरात इंतहाई ख़तरनाक और दूररस होंगे। मार्का हक सिर्फ दो ममालिक की जंग ना थी बल्कि ये दो नज़रियात के दरमियान फैसला कुन मार्का था। आज का दिन हम सब के लिए बाइस इफ्तिखार है। एक साल कबल हमें बेमिसाल कामयाबी मिली। दुश्मन ने हमारे कौमी अज़्म को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की जिसका हमारी फोर्सेस ने मुँह तोड़ जवाब दिया। फरसूदा रियासती दहशतगर्दी और इसकी सरपरस्ती की हिकमत अमली को बतदरीज तक़वियत दी है। वो जान चुका है कि पाकिस्तान को रवायती मैदान जंग में शिकस्त देना नामुमकिन है। चुनाचे उसने एक बार फिर दहशतगर्दी की घिनौनी रविश का सहारा लिया। भारत एक बार फिर दहशतगर्दी की घिनौनी साजिश का सहारा ले रहा है। अफगानिस्तान से हमारा सिर्फ एक ही मुतालबा है कि अपनी सरजमीन पर दहशतगर्दी के मराकज़ और आमाजगाहों का मुकम्मल खात्मा करे। चीफ ऑफ आर्म फोर्सेस ने कहा कि पाकिस्तानी अवाम, अफवाज पाकिस्तान और कानून नाफिज करने वाले इदारों के बाहिम्मत एहलकारों को सलाम पेश करते हैं। बिलखुसूस KP बलूचिस्तान के अवाम को जो गुज़िश्ता 2 दहाइयों से डट कर दहशतगर्दी का मुकाबला कर रहे हैं। हिंदुस्तान का ख्वाब है कि वो पाकिस्तान को अस्करी जारियत और सिफारती तन्हाई का निशाना बनाकर खित्ते में ताकत का तबासुम तब्दील करे। इसका ये ख्वाब इसके कदकाठ से कहीं ज़्यादा है, इसकी सलाहियत से कहीं ज़्यादा है, जिसे पाकिस्तान कभी कामयाब नहीं होने देगा। Months have passed since one of the most important chapters in our national history, on the basis of false flag of Pelgram, without any justification, India's media misled the nation. 10 मई मुल्क की तारीख का रोशन बाब है। भारत ने पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की आड़ में जहरियत मुसल्लत की। भारतीय जहरियत के जवाब में पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल तारीख का सुनहरी बाब है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का इस्लामाबाद में मार्का हक की तकरीब से खिताब, कहा कि भारतीय क़यादत ने अपनी आवाम को गुमराह करते हुए जहरियत का रास्ता अपनाया। भारत ने एकतरफा तौर पर सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करके आबी दहशतगर्दी की। फील्ड मार्शल की क़यादत में अफवाज पाकिस्तान ने अपनी महारत साबित की। पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों ने दुश्मन पर अपनी धाक बिठाई। दुश्मन के 8 तैयारे मार गिराए। अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दहशतगर्दी नाकाबिले कबूल है। में हमारी मसाजिद मासूम बच्चों और शहरियों को निशाना बनाकर हम पर बिला इश्तिहार जंग मुसल्लत कर दी। हमारी बहादुर अफवाज ने दुश्मन की तरफ से तारीकी में किए गए हमले का तारीखी जवाब दिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को शानदार खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ, जिन्होंने इस मार्के में शुजाअत और बहादुरी के नए बाब रकम किए। तारीख फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की दानिशमंदाना और दलेराना क़यादत को हमेशा सुनहरी हरूफ में याद रखेगी। तारीख फील्ड मार्शल की दानिशमंदाना दिलेराना क़यादत को सुनहरी हरूफ में याद रखेगी। मार्का हक में हर तरफ हमारे शाहीनों का गलबा था। दुश्मन ने 4 घंटे में जंगबंदी की दरख्वास्त की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब, कहा कि भारत ने पहलगाम को जवाब बनाकर बेबुनियाद इल्ज़ामात की बूछाड़ की। हमारा दामन साफ था, हमने सब्र तहम्मुल का मुजाहरा किया। पहलगाम के हवाले से तहकीकात की पेशकश की गई। भारत आज तक पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का एक सबूत पेश ना कर सका। भारतीय जारियत पर हमारे बहादुर सपूतों ने दुश्मन को ऐसा जवाब दिया कि उसे जान के लाले पड़ गए। कहा कि शाहीनों की जुर्रत फतह मिसाइल के निशाने ने दुश्मन को चारों शाने चित किया। एयर चीफ की भी तारीफ, 10 मई को यौम मार्का के नाम से मंसूब करने का ऐलान।
پھر غیر یقینی صورتحال سے دوچار ہے۔ قومی بحری حدود کی نگرانی، بندرگاہوں کے تحفظ، تجارتی جہازوں کی سیکیورٹی اور توانائی کی ترسیل کے لیے اہم راستوں کو محفوظ رکھنے کے لیے غیر معمولی اقدامات کیے گئے۔ آپریشن محافظ البحر کے تحت پاک بحریہ نے نہ صرف پاکستانی بلکہ بین الاقوامی تجارتی جہازوں کے محفوظ گزرگاہ کو یقینی بنایا۔ پاکستان اپنی سلامتی اور دفاع پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ معرکہ حق میں افواج پاکستان نے غیر معمولی پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کیا۔ پاک بحریہ ملک کی سمندری سرحدوں کے تحفظ کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ وائس ایڈمرل محمد فیصل عباسی کا ڈاک یارڈ پر معرکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر تقریب سے خطاب۔ کہا کہ پاکستان امن، ضبط و تحمل، باہمی احترام کی پالیسی پر یقین رکھتا ہے۔ پاکستان کی سلامتی، استحکام ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ تقریب میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا پیغام پڑھ کر سنایا گیا۔ فتح پر آپ سب کو، پوری پاکستانی قوم کو بہت بہت مبارک ہو۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو 22 کروڑ 25 کروڑ پاکستانیوں کی امانت کو اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جانتے ہوئے بہترین طریقے سے اس امانت کی حفاظت کی۔ ملک کی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، ہمیں اپنے شہداء پر فخر ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا معرکہ حق کے 1 سال مکمل ہونے پر واگہ بارڈر پر تقریب سے خطاب، کہا کہ شہداء کی ماؤں کو سلام پیش کرتی ہوں۔ نواز شریف کو بھی سلام، جس نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا۔ پاکستان نے خطرناک ترین تیسری عالمی جنگ ہونے سے روکا۔ جو ممالک پاکستان کو کٹہرے میں کھڑا کرتے تھے، آج وہی تعریف کر رہے ہیں۔ معرکہ حق کی کامیابی کو 1 سال مکمل ہونے پر ملک بھر میں تقریبات۔ مرکزی تقریب اسلام آباد مونومنٹ میں ہوئی۔ صدر، وزیر اعظم، فیلڈ مارشل اور مسلح افواج کے سربراہان کی شرکت۔ تقریب میں آتش بازی کا شاندار مظاہرہ۔ لاہور واگہ بارڈر پر بھی تقریب، عوام کی بڑی تعداد میں شرکت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بھی شرکت۔ یادگار شہداء پر پھول رکھے۔ پاکستان نیوی ڈاک یارڈ کراچی میں بھی تقریب۔ پاک بحریہ کے اعلیٰ افسران سمیت سول حکام کی شرکت۔ مراد علی شاہ بھی شریک ہوئے۔ کہا کہ پاکستان نے دشمن کو ایسا سبق سکھایا وہ ہمیشہ یاد رکھے گا۔ بھاولپور گیریشن میں معرکہ حق بنیاد المرصوص کی تاریخی فتح کو 1 سال مکمل ہونے پر یادگار شہداء پر پروقار تقریب کا انعقاد۔ کور کمانڈر بھاولپور لیفٹیننٹ جنرل محمد عقیل نے یادگار شہداء پر پھول رکھے، فاتحہ خوانی کی گئی۔ شہداء وطن کو شاندار خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ پاکستان کی ترقی، استحکام، خوشحالی کے لیے دعا کی گئی۔ گوشاوالہ گیریشن میں بھی یادگار شہداء پر پروقار تقریب کا انعقاد۔ کمانڈر گوشاوالہ کور نے معرکہ حق کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یادگار شہداء پر پھول رکھے، فاتحہ خوانی کی۔ ایک سال قبل پاکستان نے بھارت کا سندور مٹایا۔ معرکہ حق صرف ایک جنگ نہیں بلکہ قوم کے اتحاد، حوصلے اور پاکستان سے محبت کی داستان ہے۔ صوبائی وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن نے کہا کہ پاک افواج کے جوانوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے وطن کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا۔ شہداء اور غازیوں کی قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کیا جائے گا۔ معرکہ حق میں شاندار فتح پر ملک بھر میں جشن۔ کراچی سے خیبر تک تقریبات کا اہتمام، شہر شہر ریلیاں، عوام کا جوش و خروش، پیٹنی، پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد کے نعرے۔ کہ جب اللہ جس کے ساتھ ہو اس پر کوئی غلبہ حاصل نہیں کر سکتا۔ شیر جوان آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے حملہ کرتے ہیں۔ 65 کی جنگ میں چند سیکنڈ میں 6 طیارے تباہ کرنے والے 2025 میں اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی۔ جس طریقے سے پاکستان نے اپنے سے 6 گنا بڑے دشمن کو شکست دی تھی، آج کے دن مہینے پہلے آپ پہ حملہ کیا اور اب وہ آپریشن سندور کا نیریٹو اور وہ ڈرامہ جو ابھی تک چلا رہا ہے۔ انڈیا کی فتنۃ الہندوستان اور فتنۃ الخوارج کے ذریعے ایئر فورس نے کس طرح انہیں نارتھ ٹو ساؤتھ دکھایا، ساؤتھ ٹو نارتھ دکھایا۔ پاکستان کی تاریخی فتح کا جشن، بول نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن، معرکہ حق کے ہر لمحے کی شاندار یادیں، جرت، حکمت عملی اور قومی یکجہتی کی مکمل داستان، محاذ سے سفارتکاری تک کامیابی کے ہر رنگ پر خصوصی تجزیے،
دشمن کے ناپاک عزائم کیسے ناکام بنے، قوم اور افواج پاکستان نے کیسے ایک آواز ہو کر دنیا کو ناقابل تسخیر ہونے کا پیغام دیا۔ افواج پاکستان کی بہادری، سیاسی اور عسکری قیادت کے تاریخی فیصلے اور عوامی جوش و جذبے کے ناقابل فراموش لمحات پر خصوصی رپورٹیں۔ پاکستان زندہ باد کے نعروں کے ساتھ فتح کا عظیم جشن، صرف بول نیوز پر۔ برادر ہمسایہ ملک ایران میں امن قائم کرنے کے سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔